بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو۔ آج میں آپ بھائیوں کو انڈرائڈ موبائل کے چار خفیہ سیکرٹ سیٹنگ بتاؤں گا جو آپ بھائیوں کو بہت زیادہ فائدہ دینے والا ہے، ٹھیک ہے؟ کچھ انجوائے بھی کریں گے لیکن کچھ فائدہ مند بھی ہے۔ تو سب سے پہلے دوستو آپ بھائیوں نے آنا ہے موبائل کے سیٹنگ میں، ٹھیک ہے؟ یہاں پر میں سیٹنگز میں آ چکا ہوں، اور سیٹنگز میں آنے کے بعد یہاں پر آپ بھائیوں نے آنا ہے اباؤٹ فون پر، ٹھیک ہے؟ تو یہاں پر اباؤٹ فون کے اوپر میں کلک کر لیتا ہوں، اور یہاں پر ایک آپشن آپ بھائیوں کو مل جائے گا سافٹ ویئر انفارمیشن، اس کے اوپر آپ بھائیوں نے کلک کرنا ہے۔ جیسے آپ کلک کریں گے تو آپ کے موبائل کے سارے انفارمیشن وغیرہ آ جائیں گے، لیکن یہاں پر ایک آپشن آپ بھائیوں کو دکھ رہا ہے، یہاں پر بلڈ نمبر ہے، اس کے اوپر آپ بھائیوں نے 7 بار یا 8 بار کلک کرنا ہے۔ جیسے آپ میرے بھائی اس کے اوپر کلک کریں گے تو آپ بھائیوں نے پھر آنا ہے بیک، جیسے بیک آئیں گے یہاں پر یہ دیکھیں، دوبارہ میں سیٹنگ کو اوپن کر لیتا ہوں۔ اوپن کرنے کے بعد سب سے نیچے اگر آپ دیکھیں گے تو یہاں پر ہوگا ڈیولپر آپشن، اس کے اوپر آپ بھائیوں نے کلک کرنا ہے۔ جیسے آپ کلک کریں گے تو پھر آپ بھائیوں نے یہاں پر نیچے آنا ہے اور اسکرول کرتے جانا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہاں پر یہ دیکھیں نیٹ ورک آ گیا، اور نیٹ ورک آنے کے بعد یہاں پر میں آپ بھائیوں کو دکھا دیتا ہوں ان پٹ، یہ چیز آ گیا، اور یہاں پر ڈرائیونگ، ٹھیک ہے؟ یہاں پر ڈرائیونگ، یہاں پر آپ بھائی نے آنا ہے، اور یہاں پر یہ دیکھیں شو جو پہلا آپشن ہے، ٹھیک ہے؟ یہاں پر اگر آپ اس کو اوپن کریں گے، اوپن کرنے کے بعد آپ بھائیوں کا موبائل کچھ اس طرح دیکھے گا، اور اس کے علاوہ یہاں پر یہ دیکھیں دوسرا جو آپشن ہے، اگر آپ اس کے اوپر کلک کریں گے تو کلک کرنے کے بعد یہاں پر جتنی بھی لکھائی ہوں گے جو بھی چیز ہوگا تو ان کے ارد گرد دائرہ لگ جائے گا، ٹھیک ہے؟ اور یہاں پر اگر تیسرا آپشن ہم آن کر لیتے ہیں تو آن کرنے کے بعد یہ سارا سسٹم جو ہے نا دائیں ہاتھ پر چلا گیا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہاں پر یہ دیکھیں ہر چیز لفٹ پر گیا ہے، اگر آپ پھر دوبارہ رائٹ پر کرنا چاہتے ہیں تو یہاں پر آپ آ جائیں گے، ٹھیک ہے؟ تو یہاں پر تینوں آپشن میں نے بند کر دیا، اور بند کرنے کے بعد یہاں پر ایک اور آپشن آپ بھائیوں کو دکھ رہا ہے، ٹھیک ہے؟ اس کو اگر آپ آن کریں گے، آن کرنے کے بعد کوئی بھی اگر آپ کام کریں گے تو یہاں پر یہ دیکھیں، مطلب اس کے اوپر اس طرح ریڈ کلر کا جو ہے نا پٹی آ جائے گا، ٹھیک ہے؟ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو دوستوں، اور اس کے علاوہ یہاں پر یہ دیکھیں، یہی سیم آپشن ہے، ٹھیک ہے؟ اس کو بھی آپ جس طرح مرضی رکھنا چاہیں تو آپ رکھ سکتے ہیں۔ تو دوستوں، مجھے امید ہے کہ ویڈیو آپ بھائی کو بہت پسند آئی بھی ہوگی، اور آپ بھائی کے لیے بہت زیادہ ہیلپ فل ثابت ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئے ہیں تو یوٹیوب میں لائک کا بٹن ضرور دبائے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولے گا، اور اسی طرح اچھے اچھے اور انٹرسٹنگ ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا۔ کسی اور ویڈیو ملتے ہیں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔